حسین بکا الوداع پر سایہ اگر صاحب وہی رہے گا جو ہوگا مولا کی بارگاہ میں غروب کے ادیب کیوں لیتے ہیں یا صاحب زبان یا صاحب زبان پہلا برسہ پہلا شیر سنو ارے زخمی تو یہ لو جب یاد آیا زخمی پیشانی بھول گا ارے زخمی پہلو جب یاد آیا زخمی پیشانی بھول گا زہرا زہرا کی مصیبت جب خبر پہنچی میں جناب شادی زہرا کو تو کیا مطلب تھا رو رو کے علی کیوں لیتے ہیں زینب کا نام ارے کیا ماں کیا ماں کی طرح لے لے تم کو مسجد میں چلی آئے زینب کیا ماں کی طرح لے لے تم کو مسجد میں چلی آئے زینب بابا کو جا کر زینب کا نام مسلمے پر ارے اس غیرت دار کی غربت پر روتی ہے علی کی غربت پہ چالیس برس جو ارے چالیس برس جو شبیر کی جانب سے اکبر